ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ وہ جگہ ہے جہاں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، یہ میرے نبی کا گھر ہے، یہاں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی، یہ مکہ مکرمہ میں حرم شریف کے قریب یہ جگہ ہے۔ یہ اسماء خاتون ہیں جو عمرہ کرنے کے لیے تشریف لائی ہیں، ماشاءاللہ یہ عمرہ کر رہی ہیں۔ آج دو یہ دیکھیے ماشاء اللہ حرم کا نظارہ، یہ دیکھیے کام چل رہا ہے، یہ مسجد حرام کے ماشاء اللہ مسجد حرم کے مینار ہیں، یہ لو پانی لینے گئے، ویڈیو بننی ہے نا، چلو